على محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. معزز حاضرین محترم سامعین کرام, یہ ماہ مبارک ذوالقعدہ کا مہینہ ہے, آنے والا مہینہ ذوالحج کا مہینہ ہے. عام طور پر اس آنے والے مہینے کو ہم قربانی کا مہینہ کہہ کر بھی یاد کرتے ہیں. آپ اور ہم جانتے ہیں کہ ذوالحج میں قربانی دی جاتی ہے, اور قربانی کی خرید و فروخت کا بھی آہستہ آہستہ آغاز ہو چکا ہے. بہت سے لوگ قربانی کے بارے میں مختلف قسم کے سوالات اور جوابات کرتے ہیں, تو آج کے اس جمعہ کے موقع پر انشاءاللہ تعالی قربانی کے حوالے سے, قربانی کے مسائل پر چند باتیں آپ کے گوشے گزار کروں گا. اور یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان باتوں کو بغور سماعت کریں, اسے محفوظ رکھیں اپنے سینوں میں, اور اپنے گھر والوں تک, اپنے دوست احباب تک, اپنے رشتہ داروں تک, اپنے پڑوسیوں تک یہ پیغام پہنچانے کی ہمیں بھرپور کوشش کرنی چاہیے. ایک حدیث پاک میں آپ کو سنا دوں. میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائی, نظر اللہ عبدا سمع مقالتی فحفظها ووعاها ثم اداها كما سمعها. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے اللہ, اس بندے کو تو تر و تازہ رکھ, اس بندے کو تو خوشحال رکھ, جو بندہ میری باتوں کو, میری احادیث کو سنتا ہے, اس کو یاد کرتا ہے اور اسے اپنے سینے میں محفوظ کر لیتا ہے, اور جیسا اس نے سنا ہے ویسا آگے تک سنا دیتا ہے, ایسے بندے کو اے اللہ تو اسے تر و تازہ رکھ, اسے خوشحالی نصیب فرما دے. تو اس حدیث پاک کی شرح میں شارحین حدیث نے بیان کیا کہ یہ دعا ان لوگوں کے لیے ہے جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو, حضور کی احادیث کو سنتے ہیں, یاد کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں, اور دوسروں تک سرکار کے پیغام کو پہنچایا کرتے ہیں. تو یہ جو قربانی کے مسائل آپ کے گوشے گزار اس لیے کر رہا ہوں کہ آج جب بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں, ہمارے سماج میں جب حکومت کی طرف سے کوئی نیا قانون نکلتا ہے, گورنمنٹ کی طرف سے کوئی نئے رولز پاس ہوتے ہیں, تو لوگ اس کے بارے میں, بہت سے لوگ معلومات حاصل کرتے ہیں, بہت سے لوگ اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات رکھنے والوں سے پوچھتے ہیں, اخبارات کے ذریعے, ٹی وی چینلز کے ذریعے, مختلف طریقوں سے حکومت سے نکلے ہوئے قانون کے بارے میں معلومات حاصل کی جاتی ہے, اور کرنا بھی چاہیے. اسلام منع نہیں کرتا, نہ میں منع کر رہا ہوں, لیکن یہ جو قربانی کے مسائل, اللہ اس کے رسول کا جو قانون ہوتا ہے, دین کا جو قانون ہے, شریعت کا جو قانون ہے, اللہ اس کے رسول کا جو قانون ہے, اس قانون کے بارے میں آج ہمارے بہت سے لوگوں کو معلومات نہیں ملتی, بہت سے لوگوں کے پاس جہالت ملتی ہے, دین کے بارے میں وہ لاپرواہ دکھائی دیتے ہیں. یہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان, بحیثیت ایک مومن, دنیا کے ایک قانون کے بارے میں معلومات تو حاصل کر رہے ہیں, لیکن اللہ اس کے رسول کا جو قانون ہے اس بارے میں ہم غفلت کا شکار ہیں. ہمیں نماز کے مسائل نہیں معلوم, ہمیں زکوٰۃ کے مسائل نہیں معلوم, ہمیں روزے کے مسائل نہیں, قربانی کے مسائل نہیں معلوم, اور دنیا کے کسی قانون کی بات کر لے, اس قانون کی الف سے لے کر سارے معاملات تک اس کی پوری وضاحت کر دی جائے گی, لیکن دین کے بارے میں, اسلام کے بارے میں,
جو اللہ اس کے رسول کا جو قانون ہے اس کے بارے میں آج ہمارے پاس اکثریت کے ساتھ جہالت نظر آیا کرتی ہے، الا ماشاء اللہ، سوائے چند لوگوں کے جن کے اندر جذبہ ہے، جن کے پاس احترام ہے، جن کے پاس اہمیت ہے قرآن و حدیث کی، جو اللہ اس کے رسول کی قانون کو جاننا چاہتے ہیں، یہ بھی لوگ ہیں لیکن ان کی تعداد بہت کم نظر آیا کرتی ہے۔ اکثریت کے ساتھ لوگ دین کے بارے میں، شریعت کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، قانون خدا، قانون مصطفیٰ کے بارے میں لوگ اکثر و بیشتر جہالت کا شکار نظر آتے ہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم ایک مومن ہے، ہم ایک مسلمان ہے، ہمیں شریعت کے جو احکامات ہیں ہمیں ان احکامات کو سیکھنا چاہیے، معلومات حاصل کرنا چاہیے۔ جہالت سے کب تک، جہالت میں کب تک اندھیروں میں زندگی گزاریں گے، اجالے کی طرف بھی ہمیں آنا چاہیے۔ تو یاد رکھ لیں، اسلام سے دوری، شریعت کے قانون سے اگر ہم واقف نہیں ہیں تو دراصل ہم اندھیروں میں زندگی گزار رہے ہیں، تاریکیوں میں زندگی گزار رہے ہیں۔ شریعت کی تعلیمات، قرآن و حدیث کی تعلیمات، یہ دراصل ہماری دنیا اور آخرت کا نور ہے، دنیا اور آخرت کی روشنی ہے، اسی کے ذریعے ہمیں اپنی دنیا اور اپنی آخرت کو بہتر بنانا ہے۔ تو قربانی کے بارے میں جو مسائل اکثریت کے ساتھ، بہت سے وہ لوگ جو جن پر قربانی واجب ہے لیکن وہ قربانی نہیں دیتے، چند جہالت کی وجہ سے، ناواقفیت کی بنا پر، ایسے بہت سے معاملات ہمارے معاشرے میں دیکھنے میں آتے ہیں کہ قربانی دینے کی استطاعت ہے، شریعت میں ان پر قربانی لازم ہے، لیکن پھر بھی وہ قربانی نہیں دے رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ چند ایک ناواقفیت، جہالت اور لوگوں کی طرف سے من گھڑت مسائل کہاں سے آ گئے، اس طرح کے مسائل کی وجہ سے قربانی نہیں دیتے۔ مثلا ایک مسئلہ آپ کو سنا دوں کہ بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا تو گھر میں انتقال کی وجہ سے گھر والوں کو قربانی نہیں دینا چاہیے، کیونکہ گھر میں انتقال ہو گیا، لہذا بہت سے لوگ ہر سال، لوگوں کے یہ سوالات اکثریت کے ساتھ ہوتے ہیں کہ اس سال ہمارے گھر میں فلاں کا انتقال ہو گیا، گھر کے بڑے ذمہ دار کا انتقال ہو گیا، فلاں کا انتقال ہو گیا، ہم قربانی دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے؟ تو یاد رکھ لیں، گھر میں کسی کے انتقال کی وجہ سے قربانی معاف نہیں ہوتی، قربانی ہر حال میں دینا پڑے گا۔ کسی کے انتقال کی وجہ سے نماز معاف نہیں ہوتی، روزہ معاف نہیں ہوتا، زکوٰۃ معاف نہیں ہوتی، حج معاف نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا قربانی بھی ایک طرح کی عبادت ہے، یہ بھی معاف نہیں ہوگی۔ گھر میں کسی کا انتقال ہو جائے تب بھی ہم صاحب نصاب ہے تو ہمیں قربانی دینا واجب ہوگا، ضروری رہے گا۔ اور دوسری ایک اور غلط فہمی یہ بھی پائی جاتی ہے کہ گھر کا کوئی ایک بڑا فرد قربانی دے دے تو اس گھر کے تمام افراد سمجھتے ہیں کہ سب کی طرف سے قربانی ادا ہو گئی۔ باپ نے قربانی دے دی تو بالغ بچے ہیں، بیٹیاں ہیں، شوہر نے قربانی دے دی، بیوی ہے، گھر کے افراد یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک قربانی ہو گئی سب کی طرف سے ادا ہو جائے گی۔ لیکن یاد رکھ لیں، شریعت اسلام میں ہمارے علماء اکرام نے قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بات بیان کی کہ گھر کا کوئی ایک فرد قربانی دے گا تو سارے گھر کی طرف سے قربانی ادا نہیں ہوگی۔ گھر میں جتنے افراد ہیں، اگر تمام افراد صاحب نصاب ہے تو ہر ایک کو اپنی اپنی طرف سے قربانی دینا پڑے گا۔ شوہر قربانی دے رہا ہے، بیوی یہ سمجھے کہ شوہر قربانی دے رہا ہے، مجھے قربانی کی ضرورت نہیں ہے، تو یاد رکھ لے کہ بیوی اگر صاحب نصاب ہے تو بیوی کو بھی قربانی دینا پڑے گا۔ گھر میں 10 افراد ہے، چاہے وہ بیٹے ہو، بیٹیاں ہو، جو بھی شکل میں ہو، گھر میں اگر 10 افراد ہے، سب صاحب نصاب ہے، سب صاحب استطاعت ہے، تو سب کو اپنی اپنی طرف سے قربانی دینا واجب ہوگا۔ ایسا نہیں کہ کوئی ایک آدمی
قربانی دے دے گا تو سب کی طرف سے قربانی ادا ہو جائے گی. گھر میں کوئی ایک آدمی نماز پڑھ لے تو کیا سب کی طرف سے نماز ادا ہو جائے گی؟ گھر میں کوئی ایک آدمی روزہ رکھ لے تو سارے لوگوں کی طرف سے روزہ ادا ہو جائے گا؟ گھر کا کوئی ایک آدمی حج کر لے تو کیا سارے لوگوں کی طرف سے حج ادا ہو جائے گا؟ ایسا نہیں ہے. جس طرح نماز ایک عبادت ہے, روزہ ایک عبادت ہے, زکوٰۃ ایک عبادت ہے, ہر ایک کو اپنی اپنی طرف سے نماز پڑھنا ہے, اپنی طرف سے روزہ رکھنا ہے, اپنی طرف سے اگر مالدار ہے تو زکوٰۃ دینا ہے, اسی طرح اگر ہر ایک صاحب نصاب ہے تو ہر ایک کو اپنی اپنی طرف سے علیحدہ علیحدہ قربانی دینا پڑے گا. ایک آدمی دے دیا تو سب کی طرف سے قربانی ادا نہیں ہوگی. اور دوسری بات قربانی کے بارے میں یہ بات ذہن نشین کر لیں, یہ جو صاحب نصاب ہے یہ صاحب نصاب کون ہوتے ہیں؟ کتنا سونے اور چاندی پر, کتنے مال تجارت پر, کتنی نقد رقم پر قربانی دینا واجب ہوتی ہے؟ تو یہ صاحب نصاب, یہ لفظ بہت اہم ہے. آپ اس لفظ کو, اس جملے کو زکوٰۃ کے موقع پر بھی سنتے ہیں اور قربانی کے موقع پر بھی سنتے ہیں کہ جو صاحب نصاب ہوگا اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی, جو صاحب نصاب ہوگا اس کے اوپر قربانی واجب ہوگی. یہ صاحب نصاب کون ہوتا ہے تو اس کے بارے میں آپ تھوڑی سی تفصیل یاد رکھ لیں, آپ کو ہمیشہ یہ تفصیل کام میں آئے گی اور اس کو ہمیشہ ذہن نشین کر لیں. صاحب نصاب کتنے سونے چاندی پر صاحب نصاب ہوتا ہے, اس کے بارے میں علماء اکرام کی تحقیق میں تھوڑا سا اختلاف پایا جاتا ہے, لیکن وہ سارے اختلافات سنانے کا وقت نہیں ہے. قاعدے کی بات کرتا ہوں کہ ہمارے ملک کی قدیم عظیم اسلامی یونیورسٹی جامعہ نظامیہ کے فتوے کے مطابق جو صاحب نصاب ہوتا ہے اس کے بارے میں بیان کیا گیا کہ 60 گرام 755 ملی گرام سونا جس کے پاس ہو, اگر ہم اس کو موٹے الفاظ میں کہیں گے تو 6 تولہ سونا جس کے پاس ہو, یا 42.5 تولہ چاندی جس کے پاس ہو. بعض علماء کے پاس 57.5 تولہ سونا 52.5 تولہ چاندی ہے, ان کی تحقیق ہے, انکار نہیں ہے, وہ بھی ہمارے ہی علماء اسلام ہیں, لیکن ہم جس شہر میں رہتے ہیں یہاں پر کے علماء کرام کی, مفتیان کرام کی جو تحقیق ہے جامع نظامیہ سے فتویٰ ہے کہ 6 تولہ سونا یا 42.5 تولہ چاندی کسی کے پاس ہو یا اتنی نقد رقم موجود ہو یا اتنا مال تجارت موجود ہو تو اس پر قربانی ادا کرنا واجب رہے گا, 6 تولہ سونا یا 42.5 تولہ چاندی. اب نقد رقم کتنی ہونی چاہیے, کیش کتنا ہونا چاہیے, تو کیش کے بارے میں بتلایا گیا کہ 42.5 تولہ چاندی کی جو قیمت ہوتی ہے اتنا اگر کسی کے پاس پیسے کیش موجود ہے تو اس کے اوپر قربانی واجب ہوگی. کہ 42.5 تولہ چاندی کتنے میں آتی ہے آپ خود اندازہ کر لیں کہ موجودہ حالات میں جو بھی چاندی جس طرح بھی اس کا قیمت ہے اس سے 42.5 کو آپ انٹو کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ 42.5 تولہ کی قیمت کیا ہوتی ہے اور جس کے پاس اتنی نقد رقم موجود ہے اس پر قربانی واجب ہے. تو ایک ہوا سونا, ایک ہوئی چاندی, اور تیسری ہوئی نقد رقم, اور چوتھی چیز ہے مال تجارت. یہ مال تجارت کیا ہے؟ مال تجارت کا مطلب یہ ہے کہ جو مال تجارت کی غرض سے خریدا گیا, جو مال بیچنے کے لیے خریدا گیا اس کو مال تجارت کہتے ہیں. مثلا کسی کی دکان ہے, کپڑوں کی دکان ہے, اس نے کپڑے لا کر رکھے ہیں, یا اس طرح کوئی بھی دکان ہے, اگر اس دکان میں جو سامان بیچنے کے لیے ہے, جو سامان فروخت کرنے کے لیے ہے, بزنس کے لیے جو چیز کو لایا گیا ہے, اگر اس کی قیمت 42.5 تولہ چاندی کے برابر ہوتی ہے تو اس پر بھی قربانی دینا واجب ہوگی.
اس پر بھی قربانی دینا لازم ہوگا۔ تو یہ صاحب نصاب ہے 6 تولہ سونا یا 42.5 تولہ چاندی یا اتنی نقد رقم یا اتنا مال تجارت کسی کے پاس ہو۔ اسی طرح قربانی کے تعلق سے یہ بات بھی خیال کیا جاتا ہے کہ بہت سی ایسی عورتیں ہیں گھر کے شوہر اور بیوی دونوں اگر صاحب نصاب ہے تو ہر ایک کو اپنی اپنی طرف سے قربانی دینا واجب ہے۔ بہت سی خواتین ایسی بھی ہیں جن کے پاس سونے چاندی تو ہے لیکن نقد رقم نہیں ہے، قربانی دینے کے لیے پیسے نہیں ہے، وہ کیا کرے؟ تو اس کے بارے میں علماء کرام نے چند باتیں بیان کی، کہا کہ اگر کسی کے پاس، چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہو، اگر کوئی صاحب نصاب ہے، سونا ہے، چاندی ہے یا مال تجارت ہے لیکن نقد رقم نہیں ہے قربانی کے جانور خریدنے کے لیے، تو وہ کیا کرے؟ تو کہا گیا کہ اگر اس کی طرف سے بیوی کے پاس سونے چاندی ہے، نقد رقم نہیں ہے، شوہر اپنی طرف سے اس کی قربانی دینا چاہتا ہے تو دے سکتا ہے، چونکہ یہ ایک طرح کی مالی عبادت ہے، مالی عبادت میں ایک کے بدل دوسرا کرنے کی گنجائش ہے، مالی عبادت میں گنجائش ہے، بدنی عبادت میں نہیں۔ جس طرح ایک پر نماز فرض ہے دوسرا اس کی طرف سے پڑھ رہا ہے تو نہیں ہوگی، بیوی کی نماز فرض ہے شوہر پڑھ رہا ہے، باپ کی نماز بیٹا پڑھ رہا ہے، یہ نہیں ہوگا۔ بدنی عبادت جس پر فرض ہے اسی کو ہی ادا کرنا پڑے گا، لیکن جو مالی عبادت ہے جس کا تعلق مال سے ہے، جیسے زکوٰۃ ہے، کوئی آدمی دوسروں کی طرف سے زکوٰۃ دینا چاہ رہا ہے تو اس کو اجازت ہے، مالی عبادت ہے۔ اسی طرح قربانی بھی ہے کہ قربانی شوہر اپنی بیوی کی طرف سے دینا چاہ رہا ہے تو دے سکتا ہے، باپ بیٹوں کی طرف سے دینا چاہ رہا ہے تو دے سکتا ہے، بیٹے باپ کی طرف سے دینا چاہ رہے ہیں تو دے سکتے ہیں۔ لیکن اس میں ایک بات کا خاص خیال رکھیں، وہ یہ ہے کہ جب مالی عبادت ایک کے بدل جب دوسرا کر رہا ہے تو پہلے اسے یہ دیکھنا ہے کہ وہ اپنی طرف سے، اگر اس پر قربانی واجب ہے، وہ اپنی قربانی دیتے ہوئے دوسروں کی طرف سے دے رہا ہے تو یہ قابل قبول ہے۔ شوہر پر قربانی واجب ہے، شوہر اپنی قربانی چھوڑ کر بیوی کی قربانی دے رہا ہے، تو بیوی کی تو قربانی ہو جائے گی لیکن شوہر کی قربانی نہیں ہوئی، اس لیے وہ گنہگار ہوگا۔ شوہر اپنی طرف سے قربانی دیتے ہوئے بیوی کی طرف سے دینا چاہ رہا ہے تو دے سکتا ہے۔ اسی طرح گھر میں باپ چند بیٹے ہیں، باپ پورے بیٹوں کی طرف سے قربانی دینا چاہتا ہے، دے سکتا ہے، بشرطے کہ اگر وہ صاحب نصاب ہے تو وہ اپنی طرف سے قربانی دیتے ہوئے اپنے بیٹوں کی طرف سے دینا چاہ رہا ہے تو دے سکتا ہے۔ تو بہرحال اگر کوئی ایسا فرد ہے جس کے پاس سونا چاندی تو موجود ہے، نقد رقم نہیں ہے، اس کے بدل کوئی دوسرا دے سکتا ہے، کوئی دینے والا نہیں ہے تو کیا کرے؟ تو اس کے بارے میں کہا گیا کہ تھوڑا سونا چاندی بیچ دے، تھوڑا سونا چاندی بیچ کر قربانی دے، چونکہ قربانی اللہ اس کے رسول کا حکم ہے، اس کے حکم کے آگے یہ سونے اور چاندی کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو بہرحال قربانی کے بہت سے مسائل ہیں، وقت کی قلت ہے، انشاءاللہ آئندہ موقع پر بیان کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صدق دل کے ساتھ، اخلاص الالہیت کے ساتھ، خوش دلی کے ساتھ ہمیں قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ کہنے سننے سے زیادہ مجھے ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، الحمدللہ رب العالمین، وما علینا الا البلاغ۔